की पूरी टीम और इसी तरह दीगर मेहमान भी और दीगर भी आए हुए दीगर सूबों से भी जो आए हुए यहाँ पे कंपनीज़ वाले हैं उन सबको भी वेलकम करते हैं। तो बड़ा इवेंट है जी, और इससे जो वैल्यू एडिशन है, असल इशू यही है कि हमारे मुल्क में बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे वसाइल हैं, लेकिन वो नॉर्मल तरीके से जब मार्केट में आते हैं तो उनको की उतनी कीमत नहीं मिलती, वो प्राइसेस नहीं मिलती। लेकिन जब वैल्यू ऐड होते हैं, वैल्यू एडिशन होती है, तो फिर उसकी बैनुल-अक़वामी तौर पर वो कीमत वो आ जाती है, जिससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है मुल्क की इकोनॉमी में भी और जो हमारे बिज़नेस कम्युनिटी है उसको भी। तो बहुत ज़बरदस्त है जी, मैं इनको खराज तहसीन पेश करूँगा और इस तरह के इवेंट जो है वो होने चाहिए। आपके शाह साहब, वज़ीर आला केपी जो है वो यहाँ आए हुए हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये मुक़्तदर कोर्टों की तरफ से इशारा है कि भाई इनको छोड़ दें, 9 मई के बाद देखें अब इनकी कुव्वत क्या है। क्या इनके इशारे पे सिंध में उनको लेवल प्लेइंग फील्ड दी गई है, या पीपल्स पार्टी उन लोगों को कोई इशारा दे रही है कि आगे के रास्ते हम अपने हमवार कर रहे हैं? क्या देखें, मुख्तलिफ परसेप्शंस होते हैं और कुछ मोस्टली मिसपरसेप्शन ही होते हैं। तो ये जो आप बात कर रहे हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत पर यकीन रखती है और केपी के चीफ मिनिस्टर साहब को केपी के अवाम का मैंडेट है और उनको जो हमने यहाँ पे इज़्ज़त दी, जिस तरह उनका वेलकम किया या उनको फैसिलिटेट किया, तो ये हम केपी की जो अवाम है ये उनको ये इज़्ज़त दे रहे हैं। और ज़ाहिर है सीएम साहब भी यहाँ पे आए अपनी पूरी टीम के साथ। तो पॉलिटिकल एक्टिविटी पे पीपल्स पार्टी की तरफ से कभी कोई पाबंदी नहीं रही, लेकिन हमारी उनसे भी गुजारिश थी और हम उनके भी शुक्रगुजार हैं कि इस वक्त तक सब ठीक चल रहा है, कि कहीं भी कोई कानून की वायोलेशन नहीं हुई। दीगर जो इश्यूज़ हमेशा आते रहे हैं, लेकिन जो यहाँ की लीडरशिप है, सूबाई अलीम आदिल साहब या दीगर से राब्ते में हैं और उनको हर तरह से अगर पुरअमन उनकी जो भी एक्टिविटी होगी उसको सपोर्ट करेंगे। लेकिन लाहौर में भी वज़ीर आला केपी के गए थे, इनकी इज्जत नहीं बख्शी गई और ना जलसे की इजाज़त दी गई। और जलसे की इजाज़त खुसूसी तौर पर ये बताया जा रहा है कि नासिर हुसैन शाह साहब की जो है मेहरबानी है कि उन्होंने दिलवाई है। और सेकेंडली ये बताइए, क्या ये एमपीएम को दबाने की कोशिश की जा रही है? कराची में एक बार फिर पीटीआई का तसलसल जो है वो बहाल करने की कोशिश की जा रही है, या क्या वजूहात है इसको? देखिए, मैं आपको एक अर्ज़ करूँ, ये वो सवालात हैं जो आप कर रहे हैं जो बहुत सारे जहनों में हैं, लेकिन जब मैंने पहले ही कहा अपने मोहतरम भाई के सवाल के जवाब में कि ये सारे परसेप्शन, मिसपरसेप्शन है, इस तरह की क़यास आराई हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। और मैं एक कारकुन हूँ और मेरा चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो सियासी तौर पर प्रॉपर तरीके से जमहूरियत की बालादस्ती चाहते हैं, उनके खुसूसी हिदायत पर सीएम सिंध और हम सब लोग इनको फैसिलिटेट कर रहे हैं। कोई मेरी ज़ाती उसमें कोई वो नहीं है। जब हमारी लीडरशिप की तरफ से हुक्म है तो इस वजह से ये सारा कुछ जो है उनको सपोर्ट दी जा रही है। बल्कि देखें, अगर जमहूरी तौर पर कोई भी एक्टिविटी होती है तो पीपल्स पार्टी उसको नहीं रोकती। हमने इनसे भी कहा कि रोडों पे नहीं होना चाहिए, कहीं पे जलसे की इजाज़त, अगर आप रोड बंद करेंगे लोगों को तकालीफ होगी, तो जिस पर उन्होंने नज़रसानी भी की। और हम भी ज़ाहिर है पूरी कोशिश कर रहे हैं कि उनका ये जो विज़िट है, अभी वो हैदराबाद गए हुए हैं, जा रहे हैं, वहाँ भी उनका प्रॉपर ख्याल किया जा रहा है। तो जो पुरअमन तरीक़ेकार है, और इस वक्त पीटीआई को इस चीज़ की ज़रूरत भी है कि वो इस तरह का अपना रवैया रखे, इस तरह का सारा सिलसिला रखे कि आगे के लिए भी उनके लिए राहें खुलें। शाह साहब, ये सवाल ये था मेरा, शाह साहब ये बता दीजिएगा कि एक तो पीटीआई को अभी तक टेररी तौर पर ज़िले इंतजामिया ने इजाज़त नहीं दी जलसे की। दूसरा सवाल ये था कि क्या पीपल्स पार्टी ने पीटीआई का हाथ पकड़ लिया है कौमी धारे में लाने के लिए? देखें, ऐसी कोई बात नहीं है। हमारे पीटीआई से सियासी इख्तलाफात अपनी जगह पर वैसे ही हैं। ये एक छोटा सा इशू है, पता नहीं क्यों इसको इतना ज़्यादा वो लिया जा रहा है कि जी पता नहीं क्या हो गया। अब भी पीटीआई का जो तर्ज़ अमल है, जो उनकी चीज़ें हैं, वो आप सबके सामने हैं। और मैं हमेशा कहता हूँ कि पीटीआई का अगर कोई मुस्तकबिल है तो वो पीटीआई पी में है, जिससे मेरी मुराद फ्रैक्शन की नहीं है कि कोई नया फ्रैक्शन कोई आ जाए, बल्कि पीटीआई की अगर पुरअमन तहरीक होगी, ये जो एग्रेसिव
پولیٹیکل مووز ہوتی ہیں ان کی، جس میں کبھی انتہا پسندی، شدت پسندی کا سلسلہ آ جاتا ہے، بد کلامی بھی کہہ لیں اس کو، اور بہت ساری چیزیں ہیں، تو اس سے اجتناب کرنا پڑے گا۔ دوسری ایک اور چیز بھی میں وضاحت کر دوں کہ جو یہ ان کی ایک کال ہے جو ابھی انہوں نے دی ہے، کال فیبری کی، اس پہ بھی دیکھیں ہم نے تو ان کو ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ اس طرح کی کال سے جو پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، ووٹر ہیں، ویل وشر ہیں اور بہت ساری مشکلات کے باوجود ان کے ساتھ ہیں، خدا را ان کو مشکلات میں نہ ڈالیں۔ اس کال کا مطلب کیا ہے؟ یہ وہی پرانا جب یہاں پہ الطاف صاحب ہڑتال کی کال دیتے تھے، پہیا جام کی کال دیتے تھے، تو پھر جلاؤ، گھیراؤ اور بہت ساری چیزیں ہوتی تھیں۔ اب دوبارہ اس طرح کی اگر کوئی کال آئے گی، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ظاہر ہے یہاں پہ کاروبار زندگی چلے گا، دکانیں کھلی ہوں گی، آفیسز کھلے ہوں گے، اسکول کھلے ہوں گے، تو یہ اگر رکاوٹ ڈالی جائے گی تو پھر اس پہ آپ کے علم میں ہے کہ ری ایکشن بھی آئے گا۔ تو اس طرح کی چیزوں کو اجتناب کرنا چاہیے پی ٹی آئی کو، اور یہ میں ان کو ایک کر دیتا ہوں جی۔ میں نے آپ سے پہلے ہی کہا کہ میری یہاں پہ جو ان کے صدر ہیں، صوبائی صدر ہیں، علیم عادل صاحب ہیں، فردوس شمیم نقوی صاحب ہیں، راجہ ہیں، دیگر جو بھی لوگ ہیں، ان سے ہماری یہی بات ہوئی ہے کہ پلیز اگر آپ کو یہاں پہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اور جو پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک سیاسی روایات ہیں، اور ویسے بھی سندھ ہمیشہ مہمان نواز رہا ہے، اور اگر کوئی مہمان ہمارے پاس آتا ہے تو یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کو ویلکم کریں، تو اس کو اس لحاظ سے ہی دیکھا جائے۔ یہ جو بات آپ نے کی، دیکھیں یہ تو ایک حقیقت ہے نا، میں نے پہلے ہی آپ سے کہہ دیا کہ پی ٹی آئی کی جو طرز سیاست ہے وہ بہت ایگریسو ہے، اور جس کی وجہ سے ہی ان سب کو مشکلات دیکھنا پڑ رہی ہیں، اور ہم نے کہا ہے کہ یہ ایز اے ٹیسٹ کیس، اب وہ مہمان ہمارے آئے ہوئے ہیں، پھر ہماری شدت آ جاتی ہے، میں سخت الفاظ کہنے کا عادی نہیں ہوں، لیکن یہ رہا ہے، اور تعلیمات خان صاحب کی وجہ سے ہی یہ سب کچھ ہوا۔ وہ جو ہوا تھا پہلے مئی کا جو ذکر ہوا تھا، اس میں آپ نے دیکھا کہ جس طرح کی تعلیمات تھیں، تو جو بھی احتجاج ہوا وہ عسکری انسٹالمنٹ جو بھی انسٹالیشنز تھیں، یا جو ہمارے شہداء تھے ان کی جو بڑی یادگاریں تھیں، انہی کے اس پہ ہوا۔ تو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کا فیوچر بالکل ہے، لیکن اس سلسلے میں جب وہ پرامن پیس جو ہے اس کی سیاست کریں گے، تو ابھی اس طرح کی پھر وہ جو کال ہے، پھر وہ جلاؤ، گھیراؤ، دیگر چیزیں، پھر جو بھی ان کی کال پہ لبیک کرتے ہیں، ان کو مسائل سے دوچار ہونا پڑے گا۔ تو اس چیز سے ہماری ایک ریکویسٹ ہی ہے کہ اپنے مہمانوں سے جو آئے ہیں کہ وہ اس پر عمل کریں۔ دیکھیں ایم کیو ایم کو بھی پولیٹیکل طور پر زندہ رہنے کے لیے پوائنٹ اسکورنگ کرنی ہوتی ہے۔ میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں ایم کیو ایم کی باتوں کو میں سیریس ہی نہیں لیتا۔ اب یہ بچاؤ، اللہ نے تو ان سے بچایا ہوا ہے کراچی سے، جس کی ابھی میں نے کال کی بات کی کہ جب یہاں ہڑتالوں کی کال ہوتی تھی، بوری بند لاشیں ملتی تھیں، بتہ خوری ہوتی تھی، آج تک کراچی کے لوگ جس طرح بلدیہ فیکٹری میں زندہ جلا دیا گیا لوگوں کو، کیا بھولیں؟ بھائی ہم تو اس سے بچانے کے لیے ہیں، پیپلز پارٹی نے اس سے بچایا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسرا کراچی میں بنایا جا رہا ہے۔ یہاں پہ ڈیولپمنٹ کی بہت بڑی اسکیمیں آ رہی ہیں، اور جہاں پہ کچھ تکالیفیں ہم ان بھائی بہنوں سے معذرت بھی کرتے ہیں، لیکن وہ تکالیفیں دور ہونے والی ہیں، اور بہت چیئرمین بلاول صاحب کے احکامات پر سی ایم سندھ مراد علی شاہ صاحب اور پوری ٹیم دن رات کام کر رہی ہے،
اور انشاءاللہ بہت بہتری آئے گی. آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ یہ جو 25 لاکھ روپے چالان کے طور پہ جمع کرایا پی ٹی آئی نے جلسے کے لیے، جی لیکن تحریری طور پہ اجازت نامہ دینے میں کوئی وہاں تک کوئی پرابلم آ رہی ہے؟ دیکھیں، آپ کے علم میں ہے کہ ایشوز اپنی جگہ پہ ہیں، آپ سب ادراک رکھتے ہیں، سب کچھ کھل کے کہہ رہے ہیں، کچھ کھل کے نہیں کہہ رہے ہیں، مجھ سے کھل کے کہلوانا چاہتے ہیں. لیکن دیکھیں، ہم اپنی جمہوری روایات کے پیش نظر انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہے کہ وہ پرمیشن مل جائے، کیونکہ گراؤنڈ جو ہے، جنا گراؤنڈ جو ہے، وہ ویسے فیڈرل کے اس میں آتا ہے، لیکن باغ جنا، وہ گراؤنڈ بھی کہلاتا ہے. باغ تو جب باغ ہوگا تب کہیں گے، تو باغ تو اندر ہے. تو باہر جو پرمیشن کے لیے ہم نے حامی بھری ہے، اور انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہے کہ وہ پرمیشن دیں، کیونکہ دیکھیں سیکیورٹی تھریٹ بھی ہوتے ہیں، دیگر ایشوز بھی ہیں، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے، لیکن ان کو ہم اجازت مکمل طور پر دیں گے. پرمیشن دینے سے پہلے آپ نے پرمیشن لی تھی؟ جی جی بالکل. دیکھیں اس پہ شاہ جی ایک سوال میرا بھی چھوٹا سا. جی بتائیں. پرمیشن دینے سے پہلے آپ نے پرمیشن لی تھی؟ دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جمہوریت پر یقین رکھتی ہے، اور ہمیں اگر پرمیشن لینی ہے تو ہمیں پرمیشن اپنے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی چاہیے، اپنے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کی چاہیے. جی دیکھیں، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جو آگمنٹیشن کا کام ہے اس پہ، کیونکہ وہ ورلڈ بینک کے توسط کے ساتھ ہے، اس میں ان کی ساری فارملٹیز کو پورا کیا جاتا ہے. ابھی بھی ان کی کچھ ریزرویشنز تھی، جس کی وجہ سے کچھ لوگوں کو ہٹایا بھی گیا ہے، اور اب ان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. اور ہماری پوری کوشش ہے کہ جس طرح K4 کا جو وہاں پہ کام ہو رہا ہے وہ پانی پہنچے گا، اس سے پہلے ہمارا آگمنٹیشن کا کام جو ہے کمپلیٹ ہو. بلکہ اسی سلسلے میں، کیونکہ ورلڈ بینک کی فارملٹیز ہوتی ہیں، تو سندھ گورنمنٹ نے، سی ایم سندھ نے خصوصی طور پر فنڈز ایلوکیٹ کیے کہ یہ کام رکنا نہیں چاہیے، اور کام ہو. جب وہ دوبارہ ورلڈ بینک کے آئیں گے تو پھر اس میں ہمیں سندھ گورنمنٹ کو واپس مل جائیں گے وہ پیسے. اس وقت تک اس مسئلے کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اور پانی کی کمی کو محسوس کرتے ہوئے سی ایم صاحب نے یہ ایڈیشنل فنڈز دیے تھے، اور ہم ان پر انشاءاللہ کام کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ. انشاءاللہ.